अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कैसर अंजुम IPP न्यूज़ के प्रोग्राम वफ़ा कहानी के साथ। हमने इससे पेशतर आस की सेज नावल का कुछ हिस्सा आपकी खिदमत में पेश किया और अब अगली किस्त आपकी समाअत के लिए हाजिर है। लंदन रोशनियों का शहर है, लेकिन इस वक्त मैं जेल की जिस कोठरी में मुक़य्यद हूँ, यहाँ रोशनी नहीं, अंधेरे हैं, स्यातरीन अंधेरे मेरे मुकद्दर की तरह। रोशनियों के इस शहर ने मुझे कातिल बना दिया है और आज मैं वतन मुक़द्दस से हज़ारों मील दूर, 7 समंदर पार, जेल की सर्द और तारीक कोठड़ी में अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांसें गिन रहा हूँ। वक्त जो किसी का साथ नहीं देता, किसी का इंतज़ार नहीं करता, अब बहुत कम है। सिगरेट तकरीबन ख़त्म हो चुका है और अब मेरी निगाहों में आखिरी सांस ले रहा है। ये सिगरेट बस बुझने को ही है, ऐसे ही जैसे चंद घंटों बाद मेरी ज़िंदगी का चिराग गुल होने को है। हाँ, तो मेरी आंखों के गोशे भीग गए हैं, मौत के खौफ से नहीं, बल्कि ये सोच कर कि मौत आएगी तो वो भी फ़िरंगियों के देश में, दियारे गैर में, और फिर इन मेरी नज़रों में बूढ़े वालिदैन, बहन भाई और किसी और का सरापा घूम गया है, जिन्होंने भीगी पलकों से अपने सीने पर सब्र की सिर रखकर मुझे कानून की आला तालीम हासिल करने इंग्लैंड भेजा। घर में बड़ा होने की वजह से मैं बहुत लाडला था। दादी, दादा और सबके लाड प्यार ने मुझे खुद सर और ज़िद्दी बना दिया था। मेरे अहल खाना मुझे इतनी दूर भेजने के हक़ में न थे। वो किसी भी सूरत में आंखों से दूर करना नहीं चाहते थे, लेकिन मेरी ज़िद और भूख हड़ताल ने उन्हें मजबूर कर दिया और आबाई ज़मीन का कुछ हिस्सा बेचकर उन्होंने मेरी तालीम के अखराजात का बंदोबस्त किया। मेरी खुशी की खातिर उन्होंने धरती माँ तक फ़रोख्त कर दी और फिर जुदाई के लम्हे करीब आ गए और वक्त रुखसत आ पहुँचा। मेरे घर वाले जब मुझे एयरपोर्ट छोड़ने आए तो इन सब की आंखें अश्कबार थीं। बहनें छुप छुप कर रो रही थीं, छोटे भाई साथ जाने की ज़िद कर रहे थे। अम्मी के मुंह पर मौत की सी जर्दी छाई हुई थी। अब्बा जी खामोश थे, यूँ लगता था जैसे मुझे हमेशा के लिए रुखसत कर रहे हों। मैं सबको रोता सिसकता छोड़कर जहाज़ की समत रवाना हो गया। मेरे कदम सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त अचानक खुद ब खुद रुक गए। मैंने मुड़कर अपने अहले खाना पर अलविदाई नज़रें डाली। उनके रुमाल और बहन भाई के हाथ मुझे खुदा हाफिज़ कह रहे थे। मेरी बेजी, मेरी बूढ़ी दादी हाथ में तस्बीह और आंखों में आंसू लिए कांपते हाथों से मुझे अलविदा कह रही थी। बेजी की तो मुझ में जान थी। बेजी से मुझे अपनी माँ से भी ज़्यादा प्यार था। मैंने इनकी भी परवाह न की और रोशनियों के शहर लंदन पर इन सब की मोहब्बतें कुर्बान कर थी। मुझ में जुदाई के इस मंज़र को देखने की ताब न थी। एक कोने में तन्हा दरख्त की तरह अदीला भी खड़ी थी। मैं जब इंग्लैंड आने की तैयारियों में मसरूफ़ था तो वह छुप छुप कर रोती थी। अदीला मुझसे बचपन से ही मनसूब थी। खाला मामा की वफ़ात के बाद बिन माँ की इस बच्ची को मेरी माँ ने ही पाला पोसा, तालीम दिलाई। मेरे साथ ही वो पल बढ़कर जवान हुई। वो बड़ी सावरा और ख़ामोश सी लड़की थी। उससे इंग्लैंड आने की खबर बड़े तहम्मुल से सुनी। मैं इसका मंगेतर था, लेकिन इस निस्बत में मेरी खुशी या पसंद नहीं पूछी गई थी। वो मेरी खालाजाद थी, मेरी माँ की मरहुमा बहन की इकलौती निशानी। अदीला की आंखों के समंदर में बड़े तूफान उठ रहे थे, लेकिन उसने ज़ब्त के पहरे बैठाए हुए थे। और फिर उसका हाथ मुझे हिलता हुआ नज़र आया और मैंने भी अपना हाथ फ़िज़ा की जानब बुलंद किया और जल्दी से सीढ़ियाँ फलांगता हुआ जहाज़ में दाखिल हो गया। अपनों से जुदा होकर दयारे गार जाना किस कदर कठिन होता है, इस बात का एहसास मुझे आज हुआ था। लेकिन मैं पाकिस्तान में रहना नहीं चाहता था। न जाने क्यों मुझे यहाँ घुटन होती थी। मैं मशरिक़ में पैदा हुआ। मेरे ख़ानदान में लड़की लड़कों से पसंद नहीं पूछी जाती थी, लेकिन न जाने क्यों मुझे बड़ों के फ़ैसले फरसूदा लगते थे। मैं जहाज़ में अपनी नशिस्त पर बैठ गया और खिड़की के राह से बाहर अपनों को तलाश करने लगा। इन दिनों एयरपोर्ट्स पर इतने सख्त हिफाजती इंतजामात नहीं होते थे।
داتا کی نگری لاہور کا ایئرپورٹ اتنا کشادہ نہ تھا، بس رن وے سے کچھ فاصلے پر ایک جنگلہ سا ہوتا تھا اور عزیز و اقارب کو الوداع کہنے والے لوگ جہاز کے قریب اس جنگلے کے پار سے جانے والوں کو خدا حافظ کہتے تھے، اور جہاز رن وے پر دوڑتا ہوا صاف نظر آتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد جہاز پاک سرزمین کو چھوڑ کر آسمان کی وسعتوں میں محو پرواز ہو گیا۔ طویل تھکا دینے والے سفر کے بعد روشنیوں کے شہر لندن کا ہیتھرو ایئرپورٹ میرے قدم چوم رہا تھا۔ ایئرپورٹ روشنیوں میں نہایا ہوا تھا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میں ایک چھوٹے سے قصبے سے اٹھ کر آیا ہوں۔ سڑکوں پر رواں دواں خوبصورت گاڑیاں میری نظروں کو چکا چوند کر رہی تھیں۔ کلبوں، ریستورانوں کی رونقوں اور کھلے آزاد ماحول نے مجھے اپنے حصار میں لے لیا، اور شروع میں اجنبیت کا جو احساس ہوتا تھا دم توڑنے لگا۔ بہت جلد میں نے خود کو مغربی ماحول میں رنگ لیا۔ میرے اونچے لامبے قد، کھلتی ہوئی رنگت، سیاہ گھنگریالے بال اور کشادہ پیشانی کی لڑکیاں اکثر تعریف کرتی، اور بہت سی لڑکیاں کہتی بغیر پیے تمہاری آنکھیں بڑی نشیلی لگتی ہیں، اور میں نے اکثر لڑکیوں کو آنکھوں میں ہپناٹائز کر کے دوستیاں کی۔ میں ہر شب کلبوں میں جاتا اور پھر میں پلے بوائے بن کر رہ گیا۔ راتیں ہاسٹل کی بجائے لڑکیوں کی رفاقت میں گزارتا۔ یوں میں اپنے اس عظیم مقصد کو فراموش کر بیٹھا جس کے لیے میں نے اتنا طویل سفر طے کیا تھا۔ اپنوں سے جدائی کا صدمہ سہا تھا، اور جب میں کسی انگریز لڑکی کو اپنے پہلو کی زینت بناتا تو یوں لگتا جیسے میری باہوں میں لڑکی نہیں برطانیہ کی سلطنت سے مٹائی ہے، اور آزادی سے پہلے انگریز نے غلامی کے جو چرخے لگائے تھے کم ہونے لگتے۔ میں اپنی تانیس میں انہیں ستا کر تڑپا کر خوش ہوتا رہا، اور وقت آہستہ آہستہ مجھ سے بچھڑتا گیا۔ جیل میں لگے گھڑیال نے مجھے احساس دلایا کہ میری زیز کی ناؤ ڈوبنے میں صرف 2 گھنٹے باقی ہیں۔ ان 2 گھنٹوں میں مجھے اپنی داستانیں علم رقم کرنا ہے تاکہ میری آنے والی نسلیں مجھ پہ گزرے ہوئے ایک لمحے کا حساب رکھ سکے۔ ہاں، تو میں بتا رہا تھا کہ شباب اور شراب میری کمزوری بنتے گئے، اور میرے قدم شراب کے نشے میں لڑکھڑانے لگے۔ یونیورسٹی جانے کو جی نہیں چاہتا تھا۔ خوبصورت عورت، بلکہ عورت میری کمزوری بنتی گئی، اور میں گندگی کی اس دلدل میں دھنستا چلا گیا۔ واپسی میرے لیے اب بہت مشکل تھی۔ اس سے پہلے میں فلرٹ کرتا تھا، چکر دیتا تھا، اور پھر کاتب تقدیر نے مجھے ایسا چکر دیا کہ میں چکرا کر گر پڑا۔ میرے ہوش اڑ گئے اور میں کٹی پتنگ بن کر رہ گیا۔ وقت کے بے رحم ہاتھوں نے میرے کرتوتوں کی کچھ ایسی سزا سنائی کہ میں جینٹ میری کے حسن و شباب کے جال میں پھنس گیا، اور آج صیاد خود اپنے ہی ہاتھوں کا شکار ہو گیا۔ میں نے جینٹ میری کے شکنجے سے نکلنے کی بھرپور کوشش کی، لیکن اس کے حصار سے نہ نکل سکا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے اعزاز فضاؤں میں پرواز کرنے والے شاہین کے پر کاٹ دیے ہوں، اور وہ اڑنا تو درکنار چل بھی نہیں سکتا۔ میں کچھ اس طرح سے الجھا کہ پھر تقدیر نے سلجھنے کا موقع ہی نہ دیا۔ ہاں، تو بات ہو رہی تھی جینٹ میری کی، جس کا نام یاد آتے ہی میری آنکھوں میں نفرت کے چراغ روشن ہونے لگے۔ میری ہی کی وجہ سے آج میں موت کی گود میں جانے پہ مجبور ہوں۔ میری سے میری پہلی ملاقات پاکستانی ہائی کمیشن میں یوم آزادی کے موقع پر ہوئی۔ پریس کاؤنسلر مسعود مرزا نے اسے تعارف کراتے ہوئے کہا، جینٹ میری فری لانسر جرنلسٹ بھی ہے، اور پاکستان اور ہندوستان تلخاص پر بہت سے کالم لکھنے کے علاوہ پاکستانی رسم و رواج اور ثقافت پر بھی تحقیقی مضامین لکھ چکی ہے، اور اردو بھی بول لیتی ہے۔ اپنا تعارف عظمت علی تم خود کراؤ۔ مسعود مرزا اتنا کہہ کر دوسرے لوگوں کی جانب چلا گیا، اور میں کچھ بھی نہ کہہ سکا، صرف اتنا کہا کہ مجھے عظمت علی کہتے ہیں، میں یہاں قانون کی تعلیم حاصل کرنے آیا تھا۔ او گڈ! اس نے پھر اچانک چونکی اور کہا، تعلیم حاصل کرنے کے لیے آیا تھا؟ میں سمجھی نہیں۔ لیٹ اس انجوائے، میں نے گویا بات ختم کر دی۔ یہ میرا کارڈ ہے، ملتے رہنا۔ اس نے مجھے اپنا کارڈ دیتے ہوئے کہا۔ تقریب ختم ہوئی۔ میں پاکستانی ہائی کمیشن سے باہر نکلا تو چاروں طرف دھند چھائی ہوئی تھی۔ رات خاصی بیت چکی تھی۔ یہاں ٹیکسی ملنا دشوار نہ تھا، لیکن میں نے پیدل ہی چلنا شروع کر دیا۔ سفارخانے سے نکلنے والے مہمان اپنی اپنی گاڑیوں کی جانب جا رہے تھے، اور پھر سرخ رنگ کی سپورٹس کار میرے قریب آ کر رکی۔ ہیلو عظمت، کہاں جانا ہے؟ میں نے دیکھا میرے سامنے جینٹ میری کھڑی تھی۔ میں نے اسے پتہ بتایا جو زیادہ دور نہ تھا،
اور کہا کہ میں خود ہی چلے جاؤں گا۔ اس نے اصرار کر کے مجھے اپنے ساتھ بٹھا لیا اور میرے بتائے ہوئے پتے پر جانے کی بجائے اس نے گاڑی کا رخ کوئنس میری روڈ کی جانب موڑ دیا، اور پھر تھوڑی دیر بعد ہم مون لائٹ کلب کی سیڑھیاں چڑھ رہے تھے۔ اس نے وسکی کو آرڈر دیا۔ ہم دونوں امول خبائث سے کھیلنے لگے اور خباستوں کی اس ماں نے ہمیں اپنی آغوش میں لے لیا۔